بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, آپ دیکھ رہے ہیں کسٹمر گائیڈ اور آج کی ہماری ویڈیو کا ٹاپک ہے نیشنل بینک آف پاکستان کے پریمیم آمدنی سرٹیفکیٹ اور نیشنل بینک آف پاکستان کے ٹرم ڈپازٹ سرٹیفکیٹس کے بارے میں. ان دونوں کے الگ الگ ویڈیو میں نے اپنے یوٹیوب چینل پہ اپلوڈ کی ہیں. بہت سارے دوستوں نے ڈفرینٹ کویسچنس کیے ہیں اور یہ جاننے کی کوشش کی ہے کہ آیا کہ یہ دونوں اسکیمز ایک ہی طرح کی ہیں یا ان میں ڈفرینسز ہیں. تو آج کی ویڈیو میں میں آپ لوگوں کے ان تمام سوالوں کے جوابات دوں گا اور ساتھ ہی میں آپ کو کلیریفائی کروں گا کہ ان دو اسکیمز کے بارے میں بیسیکلی کیا ڈفرینسز ہیں اور اگر آپ ان میں انویسٹ کرنا چاہتے ہیں تو آپ کے لیے ان دونوں میں سے کون سی بہترین رہے گی. تو اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد آپ ایک بہتر ڈیسیجن کر پائیں گے کہ کون سی اسکیم میں آپ کو انویسٹ کرنا چاہیے. تو جی دوستو, چلتے ہیں ویڈیو کی جانب. تو جی دوستو, اب بات کرتے ہیں نیشنل بینک آف پاکستان کے پریمیم آمدنی سرٹیفکیٹ کے بارے میں. اس کی جو ٹائپ ہے ٹرم ڈپازٹ سرٹیفکیٹ ہے اور اس میں منیمم انویسٹمنٹ آپ 20,000 روپے کر سکتے ہیں اور میکسیمم 10 ملین تک 5 سال کے لیے اس میں انویسٹ کر سکتے ہیں. اس میں اور جو نیشنل بینک آف پاکستان کا ٹرم ڈپازٹ سرٹیفکیٹ ہے ان میں بیسک ڈفرینس یہ ہے کہ اس میں آپ کو ماہانہ آپ کے اکاؤنٹ میں آمدنی ملتی رہتی ہے. آپ کا جو سیونگ ہے اس کو آپ سیونگ کر سکتے ہیں یا اس کو ری انویسٹ کر سکتے ہیں یا پھر ان پیسوں کو آپ نکلوا کے اپنے استعمال میں لا سکتے ہیں. دوسری طرف ہم بات کرتے ہیں نیشنل بینک آف پاکستان کے ٹرم ڈپازٹ سرٹیفکیٹ کی. تو اس میں ایسا نہیں ہے, اس میں آپ کو جو آپ انویسٹمنٹ کرتے ہیں وہ آپ میکسیمم 1 سال سے لے کر 10 سال کے لیے انویسٹ کر سکتے ہیں اور آپ کو جو پروفٹ ہے وہ ایٹ دی اینڈ آف میچیورٹی ملتا ہے. لیکن اگر آپ انویسٹ کرتے ہیں نیشنل بینک آف پاکستان پریمیم آمدنی سرٹیفکیٹ میں تو اس میں آپ کو ماہانہ آپ کو پروفٹ پے کیا جاتا ہے. تو دوستو, اس میں ایک بیسک ڈفرینس یہ بھی ہے کہ اس میں آپ 5 سال کے لیے انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں, لیکن جو این بی پی پلس ٹرم ڈپازٹ سرٹیفکیٹ ہے اس میں آپ 10 سال کے لیے انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں. تو دیکھنا یہ ہے کہ اگر آپ کو ایٹ دی اینڈ آف میچیورٹی آپ پروفٹ لینا چاہتے ہیں تو آپ کو چاہیے کہ آپ نیشنل بینک آف پاکستان پلس ٹرم ڈپازٹ سرٹیفکیٹ میں انویسٹ کریں. لیکن اگر آپ ماہانہ آمدنی چاہتے ہیں ہر ماہ کے بعد اپنے ایکسپنسز کو میٹ کرنے کے لیے, تو پھر آپ کو چاہیے کہ آپ نیشنل بینک آف پاکستان کے پریمیم آمدنی سرٹیفکیٹ میں انویسٹ کریں جو کہ آپ 1 سال سے لے کر 5 سال کے لیے انویسٹ کر سکتے ہیں. یہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ کون سا پیریڈ سلیکٹ کرتے ہیں. تو دوستو, امید کرتا ہوں اب آپ کو ان دونوں میں ڈفرینس کلیریفائی ہو گیا ہوگا اور اب آپ ایک بہتر ڈیسیجن کر پائیں گے. تھینک یو فار واچنگ. اللہ حافظ.